مجلسوں میں بدل جائے گا مزاج، آنسو بہا کے بادشاہ
रहे मशरकैन पर बिगड़े हुए दिलों की दवा है दमे हुसैन। बिगड़े हुए दिलों की दवा है गमे हुसैन, दहशत गरों को भेज दो फर्शे हुसैन पर। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सलाम मुहम्मद या अल्लाह। एक और सलाम भेजिए। ऐलान खालिद दो आलम है कि हबीब हमने आपको कैसे सर रखा नहीं और हमने आपकी वो मुश्किलात वो जहमतें वो तकलीफें वो मसाइब के जो कमरशकन थे उन्हें दूर नहीं किया। उसके बाद आयत क्या कहती है, वरफान अलका जिक्रक, और क्या हमने आपके जिक्र को बुलंद नहीं किया। हुजूर वाला ये कौन कह रहा है, ये रब्बे कायनात फरमा रहा है कि क्या हमने तुम्हारे जिक्र को बुलंद नहीं किया। और चुनाचे रवायात में मिलता है, हदीसे कुदसी में पाया जाता है कि अल्लाह ने नबी पाक से इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे नबी, मैंने तेरे जिक्र को इतना बुलंद कर दिया है कि जहां जहां मेरा नाम होगा मेरे नाम के साथ साथ तेरा नाम भी आएगा। तो अजीज आने की रानी, आप देखें अजान होती है तो अजान के बाद आप जब अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं तो उसके बाद किसकी गवाही देते हैं, नबी पाक की गवाही देते हैं, अजीज आने की रानी के नहीं देते हैं। और ये अंदाजा लगाएं, ये अजान हर जगह होती है, कहीं सुबह की होती है, कहीं जोहर की होती है, कहीं शाम की होती है, कहीं कुछ होता है, कहीं तस्करा होता ही रहता है। अल्लाह ने कहा कि तूने अपने को मेरे इश्क में डुबो दिया है तो मैं भी वो अज्र दूंगा कि जहां जहां अकबर मुझे कहा जाएगा वहां मोहम्मद रसूलुल्लाह तुझे कहा जाएगा। तो अजीज आने के नामी, अल्लाह ने इनके जिक्र को बुलंद किया है। जमीन पे जिक्र है, फजाओं में जिक्र है, हवाओं में जिक्र है, आसमान पे जिक्र है, जमीन पे जिक्र है। जब दलित जिक्र करते हैं, परंद जिक्र करते हैं, चरण जिक्र करते हैं, खालिस्तानों में जिक्र होता है, गुलिस्तानों में जिक्र होता है, चमरिस्तानों में जिक्र होता है, दरियाओं में जिक्र होता है, हैवानात तस्करा करते हैं, और जहां जहां तल्फे इलाही होती है वहीं जिक्र मोहम्मद होता रहता है। सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए दिया, मैं बहुत समय के चुके मुझे आज खास बयान करना आपकी खिदमत में कि ये अजमत इसलिए दी है कि इंसान को मेरा आराधना की जाए और इंसान को जो अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात करार दिया है वो हुजूर पाक के जरिए से इस इंसानियत को मेराज कमाल तक पहुंचाया जाए। और अजीजान मोहतरम, आप अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ने भेजा है मगर मोहम्मद आए और चले गए। और कुरान करीम ने क्या दावा किया मोहतरम, कुरान करीम ने ये कहा था कि अब मैं वो रसूल भेज रहा हूं, सूरह तौबा में दावे के साथ कहा था कुरान ने, मैं वो रसूल भेज रहा हूं जो मेरे दीन को तमाम अधियान पे गालिब लाकर रहेगा। तवज्जो चाहता हूं, सूरह तौबा की आयत का तर्जुमा कर रहा हूं, चाहे मुशरिकीन को वलो करे हर मुशरिकू, वलो करे हर मुशरिकीन, चाहे मुशरिकीन को तकलीफ ही क्यों ना हो, दुखी क्यों ना हो, कितना ही गुस्सा आए, लेकिन मैं वो मोहम्मद भेज रहा हूं जो मेरे दीन को खाली बनाकर रहेगा, मेरे पैगाम को हावी बनाकर रहेगा। अब मुझे बताइए, मैं आप सबसे पूछता हूं बगैर किसी तकल्लुफ के, इस्लाम खाली में मकलूब, पूरी दुनिया में मकलूब है, खुद मुसलमान मुल्कों में मकलूब है, गुजरे वाला यहां तो कम मकलूब है, हमारे मुल्कों में ज्यादा मौजूद है, जहां से इस्लाम चला है वहां ज्यादा मौजूद है। वो जिक्र मोहम्मद नहीं कर सकते, उस मुल्क में जिक्र मोहम्मद नहीं कर सकते जहां से आजाद इस्लाम हुआ है। इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा, जिंदगी करानी, ये दीन गालिब है, ये दीन मकलूब है, तो फिर कुरान ने तो दावा किया था कि गालिब लाकर रहेंगे। तवज्जो चाहता हूं, और दीन आज भी मकलूब है, तो हुजूर वाले मसला मोहम्मद का नहीं है, फिर मसला है अल्लाह के ऐलान का, कुरान के ऐलान का,
نعوذ باللہ اللہ نے جس دعوے سے کہا تھا پھر تو دعویٰ خطرے میں پڑ گیا, قدرت خدا پہ ہر پائے گا. اللہ نے کہا نادان جلدی بن کے روپے چلے میں تو میرے حبیب سے پوچھ وہ بتائے گا. اس نے اعلان کیا کہ اولنا محمد اوسطنا محمد آخرنا محمد وکلنا محمد. اگر ایک محمد آ کے چلا جاتا تو دین مغلوب ہوتا. ارے بے وقوفو ابھی تو ایک محمد پردے گناہگاروں کا. تو عزیز علی گرامی فقرہ کہہ رہا ہوں
ये जो कयामतें इधर उधर टहलती फिरती हैं या फिर नजर ना आती। अजीज आली ग्रामी, कयामत ही ये है कि कयामत गायब है। सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद। अजीज आली ग्रामी, कल इमाम इमाम गायब है, इमाम गायब है, जिंदगी में हर चीज गायब है और खुदा गायब है। जानी ग्रामी नसीम अमूर रफी का बड़ा मशहूर वो है, अय मुनकिरो नसीम आया भी निहा भी है। तवज्जो चाहूंगा, ध्यान से सुनिएगा। अय मुनकिरो नसीम आया भी निहा भी है, हर फूल की शमीम आया भी निहा भी है, हर फूल की शमीम आया भी निहा भी है, हुज्जत की एक जीम आया भी निहा भी है, खुद खालिक़े करीम आया भी निहा भी है, खुद खालिक़े करीम आया भी निहा भी है। कहते हो आज सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद। आपका है, आप नमाज पढ़ाएंगे तो मौला नमाज पढ़ाएंगे, हजरत
تو مجھے اتنا بتا دو کہ معموم کے 2000 سال تک زندہ رہنے کا تو یقین ہے, اور امام اگر 1200 سال زندہ ہے تو اس میں کیا شک ہو رہا ہے؟ اللہ ایک دو فرقے ہیں جو نئے پیدا ہو گئے جن کے پاس حدیث کی کتابیں نہیں تو ان کے پاس کون رکھے
لیکن تمام مسلمانوں کے فرقے کے پاس ان کی اپنی احادیث کی کتابیں موجود ہے، ہر ایک جگہ لکھا ہے کہ آخر زمانے میں نبی پاک کی اولاد سے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے. ملا متقی لکھتے ہیں اپنی کتاب قصد العمال میں، کہتے ہیں کہ نبی پاک نے فرمایا کہ آخری دور میں میری اولاد سے ایک میرا جانشین پیدا ہوگا جس کا نام میرے نام پہ ہوگا، جس کی کنیت میرے کنیت پہ ہوگی، اور وہ اس وقت آئے گا جب دنیا ظلم و جور سے پر ہو جائے گی، جب دنیا ظلم و جور سے پر ہو جائے گی، اور وہ آنے کے بعد دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا. اور یہ ملا متقی لکھ رہے ہیں عزیزان گرامی اپنی کتاب میں لکھ رہے ہیں، اور بے شمار کتابوں کے اندر یہ تذکرہ موجود ہے. لیکن بحث ہوتی ہے کہ صاحب یہ بتائیے کیسے غائب ہیں، کیسے موجود ہیں. میں نے کہا صاحب یہ بتائیے آپ کا کیا فائدہ ہے، آپ کا عقیدہ کیا ہے؟ کہنے لگے ہمارا عقیدہ یہ پیدا ہوں گے اور پھر آئیں گے. میں نے کہا پھر ہم سے زیادہ غائب تو تم مانتے ہو. میں نے کہا تم ہم پہ الزام لگا رہے ہو، ہم تو بس ایک غائب مانتے کہ پیدا ہو گئے ہیں آئیں گے، یہ غائب ہے ہمارا، اور تم تو ڈبل غائب مان رہے ہو، پیدا ہوں گے اور آئیں گے دو، تو تم تو ہم سے زیادہ غائب پہ عمل کرتے ہو. ارے نانا محترم یہ عجیب بھائی کیا بات ہے، کیوں آخر ہمیں یقین نہیں آتا کہ ایسے وہ زندہ ہیں موجود ہیں. میں نے کہا بھائی دیکھیے مسئلہ یہ ہے، اب میں اپنے ملک کی بات بتاتا ہوں، چند سال پہلے کی بات ہے، یہ بار کی وزیر اعظم نے اعلان کیا کہ اتنے دن کے بعد 1000 کا نوٹ گیا، بند کر دیا 500 اور 1000 کے نوٹ ایک دم بند کر دیے. اب جن کے پاس پیسے گھر کے اندر جمع تھے ان کی تو حالت خراب ہو گئی، اور وجہ کیا بیان کی گئی؟ وجہ یہ بیان کی گئی کہ بھائی چونکہ نقلی مارکیٹ میں زیادہ آ رہی ہے اس لیے ہم یہ بند کر رہے ہیں. سچ بتائیے آپ، یہ 1000 کے جو نقلی مارکیٹ میں آئے یا 500 کے آئے کیوں آئے؟ اس لیے کہ مارکیٹ کے اندر اصلی موجود تھا، توجہ چاہ رہا ہوں، تبھی تو نقلی آئے. تو میں کہوں گا دوستو یاد رکھنا کہ اگر امام مہدی نہیں ہے تو یہ نقلی مہدی کہاں سے پیدا ہو رہے ہیں؟ ان کا دعویٰ کرنا خود اس بات کی دلیل ہے کہ اصلی موجود ہے. صلوات محمد و علی محمد. ایک اور صلوات بھیجنے میں سوچا کہ زندگی کا کافی حصہ گزر گیا اس دینی لائن میں خدمت کرتے ہوئے، لیکن اب یہ سوچتے ہیں، اپنے دوست سے کہا ہم نے کسی سے یہاں کب سوچتے اس لائن کو چھوڑ کر، پھر کیا کیجیے گا؟ میں نے کہا بھائی بزنس کریں گے آپ، کہا بزنس کیجیے گا، کس چیز کا بزنس کیجیے گا؟ میں نے کہا بھائی ایسے کریں گے کہ بالکل کلین بزنس ہو، صاف ستھرا ہو، جس میں زحمت کم ہو آمدنی زیادہ ہو. کہہ لگے پھر بھی کچھ آئیڈیا تو ہوگا. میں نے کہا ہاں آئیڈیا ہے. کہہ لگے کیا؟ میں نے کہا میں سوچتا ہوں تو رولیکس گھڑی جو ہے اس کی ایجنسی لے لوں، رولیکس گھڑی کی ایجنسی لے لوں. کہنے کا مولانا وہ تو بات ٹھیک ہے، مگر آپ کو معلوم ہے کہ ڈپلیکیٹ مال کتنا مارکیٹ میں آ چکا ہے، یعنی اصلی تو آپ کی گھر میں رکھی رہ جائے گی، ایک تھا وہ بھی گیا. محمد آل محمد. Yeah.
का माल चल रहा है, कोरिया का माल चल रहा है, बहुत सस्ता चल रहा है, आपकी असली घड़ी रखी रह जाएगी और जो कुछ आपने कमाया है वो भी रहता रहेगा। मैंने कहा नहीं नहीं, मैं असली माल है अल्लाह देगा, लिहाजा मुझे कोई परेशानी नहीं, मैं तो ये काम करूंगा। चंद रोज के बाद वो मिलो और मिलने के बाद भाई ये मिसाल है वाकई ना समझने लगेगा। हाँ तो चंद रोज के बाद मिले और मिलने के बाद मुझसे कहने लगे कि मौलाना साहब आपके लिए खबर है। मैंने क्या हुआ, कहने लगे रोलेक्स घड़ी बंद हो गई। मैंने कहा बंद हो गई, कहने लगे हाँ। मैंने कहने लगे कि कंपनी ने ऐलान किया है कि अब कुछ अरसे तक हमारा माल मार्केट में नहीं आएगा और जो भी मार्केट में आएगा वो नकली होगा, हमारा नहीं होगा। तवज्जो चाहता हूँ, उन्होंने ये ऐलान कर दिया तो अजीजाने गिरामी एक बात मन में आ गई। लोग हमसे कहते क्या फायदा है गैबत का। मैंने कहा एक फायदा तो हमसे सुन लो, आइमा आते रहे जब तक इस दुनिया में रहे झूठे बनते रहे, झूठे बनते रहे। अल्लाह ने कहा अच्छा, हर सच्चे के मुकाबले में तुम झूठे को ले आ जाओ तो सही कि आखिर को मैं खजाने कुदरत में छुपा के रखूंगा, छुपा के रखूंगा। अब तुम लाओ तो मैं जानूं। अब जब से ये मालूम हो गया है तो बंद है, गलत है तो अब बंदा बंद हो गए। अब कहा सबसे बड़ा फायदा दोस्त ये है सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद मेरे पास इतना नहीं है, लेकिन इमाम महदी अलैहिस्सलाम के सिलसिले में देखिए अल्लाह ने जिस तरीके से नबी पाक का इहतमाम किया है वैसे ही इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का इहतमाम किया है। इनकी विलादत का, इनकी परवरिश का इतना मौका नहीं है अज़ीज़ाने गिरामी, और इनके ज़ुहूर का और ज़ुहूर से पहले के अलामात का तमाम चीज़ों का। मगर एक बात मैं अर्ज़ करूँ बहुत ज़रूरी है, ध्यान से सुनिएगा। ग्रामी कद अहादीस में मिलता है कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को अपने शियों से शिकवा है, तवज्जो कर अपने शियों से शिकवा। इमाम ने फरमाया दुश्मन ने तो हमें भुलाया ही लेकिन हमारे चाहने वालों ने भुलाया, वो हमें याद नहीं। तो दोस्तों एक तो गुजारिश मेरी यह है कि हर नमाज के बाद और जब भी याद आए दुआ इमाम ज़मान जरूर करो, दुआएं इमाम ज़मान जरूर पढ़िए, ये ना भूलिए। गाड़ी में जा रहे हैं तो पढ़िए, नमाज सुबह के बाद पढ़िए, हर नमाज के बाद पढ़िए, जब भी आपको याद आए पढ़िए, रात में सोते वक्त पढ़िए। और दूसरी चीज़ क्या है कि जितना मकदूर हो इमाम की तरफ से सदका दीजिए, इमाम की तरफ से सदका दीजिए। और अगर अल्लाह ने आपको इस्तेदाद दी है और मौका मिले तो आप इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की तरफ से अपने हज के बाद वाजिब हज अंजाम देने के बाद इमाम की तरफ से हज कीजिए। इसलिए कि ये हज जो इमाम की तरफ से आप करेंगे ये हज आपके उस पहले हज की कबूलियत की दलील है। क्या अगर वो कबूल हो या ना हो लेकिन जो इमाम के लिए किया जाएगा वो तो बहरहाल कबूल हो जाएगा। तमाम इंसानों के अमाल चुके इमाम की खिदमत में पेश किए जाते हैं हर शबे जुमा, और इमाम जब हमारे अच्छे अमाल को देखते हैं तो इमाम दुआ देते हैं, दुआ देते हैं हम सब। लेकिन जब हमारे बुरे अमाल करते हैं तो रवायत में है कि ऐसे रोते हैं जैसे बूढ़ा बाप कड़ियल जवान बेटी में रोता है। तो बस मैं एक फकरा कहूंगा कि रुलाने के लिए दुश्मन काफी हैं, दोस्त तुम अपनी बदामाली से अपने इमाम ज़माने में न रहो। और ऐसे नाने गिरामी एक मरहला इबादत था, एक मरहला गैबत, गैबत दोहे, एक गैबत सुग्रा, एक गैबत कुबरा। गैबत सुग्रा गुजर चुकी, गैबत कुबरा है। गैबत सुग्रा में चार नायक थे इमाम के, बस मैं आपको लिस्ट बता रहा हूँ। अब ये गैबत कुबरा है जब आपने नायक इमाम की खिदमत में पहुँचा है और पहुँचने के बाद इमाम से कहा है
خط لکھ کے توقیع مبارک میں موجود ہے یہ کہ مولا اب جب مولا نے خبر دی ہے کہ فلا دن تم دنیا چھوڑ دو گے, اپنا حساب کتاب کر لو, اپنا سامان سامان سفر تیار کر لو, تمہیں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. تو انہوں نے سوال کیا, مولا آپ کی سنت یہ رہی ہے کہ بعد والے نائب کا آپ پہچانے والے نائب کے ذریعے اعلان کراتے ہیں, مجھے بتائیے میں کس کا اعلان کروں. کہا نیابت خصوصی کا سلسلہ ختم, غیبت صغرا کا زمانہ ختم, اب غیبت کبرا شروع ہو رہی ہے اور ہم پردے غیب میں جا رہے ہیں. کہا مولا اس دوران پھر امت کی ہدایت کون کرے گا؟ کہا اور کون آپ کا نائب ہوگا؟ تو امام فرماتے ہیں کہ وہ علماء, جملہ آپ سنیں, وہ علماء جو عاقل ہوں, بالغ ہوں, مومن ہوں, اسنا اشری ہوں, حلال زادہ ہوں, توجہ چاہوں گا لینے کی نامی مرد ہو تو, اور جو قرآن و احادیث اپنے نفس سے کوئی فیصلہ نہ کرتا ہو بلکہ قرآن و احادیث کی روشنی میں فتویٰ دیتا ہو, تو ان کا حکم ہمارا حکم ہے, ان کی بات ہماری بات ہے. تو عزیز دار گرامی تقلید یہ مولویوں کا پیدا کیا ہوا مسئلہ نہیں ہے, تقلید کا مسئلہ خود امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں تاکید و وصیت کی ہے کہ میری غیبت کبریٰ نے تم لوگ جو ہو تقلید کرنا, اب تین راستے ہیں ہدایت کے, یا تو آپ خود مجتہد ہو جائیں, ہر ایک مجتہد نہیں ہو سکتا, یا احتیاط پہ عمل کریں, ہر ایک احتیاط پہ عمل بھی نہیں کر سکتا, پھر ایک بچتا ہے واحد راستہ ہم لوگوں کے لیے کہ تقلید کی جائے. عزیزان گرامی تقلید کی مخالفت حقیقت میں امام زمانہ کی مخالفت, یاد رکھیں یہ ایک موضوع ہے مسلسل, لیکن مجھے جلدی بیان کر کے منزل کی طرف آنا ہے جانا محترم. تو ایک زمانہ, اب یہ زمانے غیبت ہے, زمانے غیبت کے لیے بے شمار علامات بیان کی گئی, اور امام نے فرمایا ہے, پیغمبر اسلام نے فرمایا, ہر دور کے امام نے فرمایا کہ جو امام زمانہ کے ظہور کا وقت اور ٹائم اور تاریخ معین کرے وہ جھوٹا ہے, چونکہ امام زمانہ کب ظاہر ہوں گے, کس دن ظاہر ہوں گے, کس وقت ظاہر ہوں گے, کسی کو نہیں معلوم ہے علم الہی میں. تو عزیز علی گرامی وقت کوئی معین نہیں کر سکتا ہے. ہاں معصوم نے علامتیں بتائی کہ جب یہ علامتیں ظاہر ہونے لگیں تو تم سمجھنا کہ ظہور امام زمانہ سے, تو کچھ علامتیں ایسی حتمی اور یقینی ہیں جو ہونا ہی ہونا ہے ظہور سے پہلے, جن میں پہلی علامت یہ ہے کہ شب 23 رمضان جو شب جمعہ ہوگی, اور جب وہ صبح کا وقت ہو رہا ہوگا, جمعہ کا دن آ رہا ہوگا, تو اس وقت میں آسمان سے ایک ندا آئے گی کہ تمہارے امام کا ظہور ہو گیا, ان کی مدد کے لیے چلو, اور یہ آواز ہر زبان والا سنے گا, عربی والا عربی میں سنے گا, اردو والا اردو میں سنے گا, انگریزی والا انگریزی میں سنے گا, سواہلی والا سواہلی میں سنے گا, ہندی والا ہندی میں سنے گا, فارسی والا فارسی میں سنے گا, پنجابی والا پنجابی میں سنے گا, سنسکرت والا سنسکرت میں سنے گا, ہر شخص سنے گا, یہاں تک کہ سو رہا ہے تو جاگ کے سنے گا, اور اگر لیٹا ہے تو بیٹھ جائے گا, اگر بیٹھا ہے تو کھڑا ہو جائے گا, اگر کھڑا ہے تو نصرت امام کے لیے, اگر مومن ہے تو فوراً نکل جائے گا. توجہ چاہتا ہوں, تو یہ ندا حتمی ہے جو گونجے گی, یہ صبح کے بعد گونجے گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ شام بھی کر دیا ہے, اسی دن شام کو ایک ندا اور گونجے گی, اور وہ ندا کیا ہوگی کہ سفیانی حق پر ہے اس کا ساتھ دو. یہ شیطان کی آواز ہوگی, یہ شیطان کی آواز ہوگی. تو یاد رکھیے گا, دونوں باتیں اس لیے بتائی جاتی ہیں تاکہ مومنین کو معرفت رہے, معرفت حاصل رہے. تو عزیز آنے گرامی کر, تو ایک تو ندائے آسمانی حتمی ہے جو امام کے ظہور سے پہلے ہوگی, اور دوسرے خروج سفیانی اور خروج یمنی. خروج سفیانی کے بارے میں چند جملے میں کہوں گا عزیز آنے گرامی, میری نگاہ گھڑی پر ہے, لیکن عزیز آنے گرامی بہت ضروری چیز ہے, اس لیے میں ادھورا نہیں چھوڑ سکتا اس کو, پھر میرے پاس موقع ہی نہیں. تو خروج سفیانی جو ہے اور خروج یمنی, معصوم فرماتے ہیں ایک ہی تاریخ میں ہوگا, ایک ہی دن ہوگا, دونوں کا خروج ہوگا, یمنی مولا کا حمایت کرنے والا ہوگا اور سفیانی مولا کا دشمن ہوگا, اور یہ وادی یابس سے نکلے گا,
सुफियानी को, और ये अबू विद्दो रवायत है इस सिलसिले में कि इसके इसका कैरेक्टर अबू सुफियान की औलाद के तरीके से होगा, इसलिए इसे सुफियानी कहा जाता है। और बाज रवायात में ये है कि ये यजीद की नस्ल से होगा, यजीद की नस्ल से होगा। और दूसरी रिवायत यह है कि अम्बा उनैबा अबू सुफियान का बेटा था, ये उसकी नस्ल से होगा। ये बजाहिर चेहरा इसका मुसलमानों जैसा होगा, लेकिन परवरिश इसकी जो है गैर मुस्लिमों ने की होगी। और ये मिजाजन तबीयतन दुश्मन इंसानियत और दुश्मन इस्लाम और दुश्मन अहले बैत होगा, और अहले बैत के चाहने वालों को कत्ल करना इसका इसका मिजाज होगा, और चेहरा इसका बड़ा सरसख्त होगा। यह है सुफियान गिलानी। और यमनी, यमनी के बारे में कहा गया है सैयद यमनी है ये, और ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के औलाद में से होंगे ये, और इनका नाम हसन या हुसैन होगा, इनका नाम हसन या हुसैन होगा। और ये सनआ से उठेंगे, और इतनी तेजी से उठेंगे कि दुनिया हैरत में रह जाएगी। इनका परचम इतना खाली होगा कि कोई ताकत इनका मुकाबला ना कर सकेगी, यहां तक कि ये वो परचम लेकर इधर से चलेगा यमनी, उधर से आएगा खुरासानी, और दोनों मिलकर इमाम की मदद करने के लिए आएंगे और सुफियानी से जिहाद करने के लिए आएंगे। यहां तक कि दोनों बसरे में जमा हो जाएंगे, सुफियानी का वो यमनी का लश्कर और खुरासानी का लश्कर, और फिर इन दोनों का रुख बैतुल मुकद्दस की तरफ होगा। और जब बैतुल मुकद्दस की तरफ होगा तो अजीजाने गिरामी वहां इमाम जमाना से मुलाकात हो जाएगी, और इमाम जमाना अलैहिस्सलाम की खिदमत में अपना असला पेश कर देंगे। इमाम कहेंगे हमारे हुक्म से तुम काम करते रहो, जब हम कहें जब हमें हवाले कर देंगे। तो अजीजाने गिरामी इनका उरूज हो गया। एक नफ्से जकिया की शहादत, नफ्से जकिया की शहादत, और एक है पांचवी अलामत वादिये बैदा में 70,000 सुफियानी की फौज का ढल जाना। चूंकि ये वादिये बैदा मदीने के बाहर है, जब मक्के की तरफ बढ़िएगा तो फिर वादिये बैदा पड़ती है। सुफियानी कत्लेआम करने के लिए जब अपनी फौज को भेजेगा कि तकरीबन यानी 70,000 से ज्यादा की फौज होगी, कई हो सकता है वो मदीने में कत्लेआम करेंगे, उसी दौरान मेरा और आपका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम खाने काबा से जाहिर होंगे। तो जाहिर हो गया जिदाने मोहतरम, और जाहिर होने के बाद यूं फौरन ही हुक्म आएगा सुफियानी का कि वो तो काबे में आ गए, चाहो मदीने को छोड़ो और काबे की तरफ बढ़ो। जब ये मदीने से बाहर निकलेंगे और वादिये बैदा में पहुंचेंगे तो एक बार की जमीन फटेगी और 70,000 का लश्कर धस जाएगा और ये नाबूद हो जाएंगे। एक शख्स को अल्लाह छोड़ेगा बस, और उसका सब कुछ की तरफ कर देगा, और वो रोता पीटता सुफियानी के पास जाएगा। ये हो गया, सुफियानी कहेगा फौरन कत्ल कर दो वरना लोगों का सर बुरा पड़ेगा, लहजा उसे भी मार दिया जाएगा। तो अजीज आने के मोहतरम ये अलामत स्थिति तो पांच अलामतें तो होनी होना है, मगर नबी पाक ने बस गुस्से में मसाइल की तरफ टर्न लिया, बस दोस्तों घबराइए नहीं। लेकिन अजीज आने ग्रामी इसके अलावा ये तो पांच तो होने ही होना है, इसके अलावा नबी पाक ने फरमाया कि मैं ये देख रहा हूँ कि मेरे मेहदी का ज़माना करीब आ रहा है, और मेरे मेहदी के ज़ुहूर से पहले मैं देख रहा हूँ कि अरब के पानी में बड़ी बड़ी कश्तियाँ, बड़े बड़े असलहे, बड़े बड़े दो यानी मुसलमानों के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, और ये वो ज़माना होगा कि जब मुसलमान का ईमान सलामत नहीं होगा और बहुत ही अपने अकीदे के बारे में बड़े मशकूक हो जाएंगे, और फिर उनके यकीन बड़ा मुतज़लज़ल हो जाएगा मुसलमानों का। निकलेंगे घर से तो मुसलमान निकलेंगे, मोमिन निकलेंगे, वापस आएंगे तो काफिर होंगे। इतना ईमान मशकूक हो जाएगा। मैं जो बार बार कह रहा हूँ रोज अव्वल से कि तकलीफ तकलीफ तकलीफ, मर जा मर जा मर जा, इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये बात नहीं थी, लेकिन अब बदकिस्मती से चंद सालों से ये बात आ गई है कि जिसे थोड़ा सा बोलना आ गया उसने फतवा देना शुरू कर दिया, चाहे फतवे का इमला भी सही ना लिख सके, लेकिन जो दिन में आया हमारा अकीदा ये कहता भाई तुम्हारे अकीदे क्या है, अकीदा वह जो तुमने बयान किया, अकीदा वो है जो अल्लाह ने बयान किया है, वो है अकीदा। मेरा आपका अकीदा क्या होता है, इमाम अली से मिला है वो अकीदा हमारा। तो अली जाने मोहतरम
تو پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ نکلے گا تو مومن داخل ہوگا گھر میں تو پھر کافر داخل ہوگا, اور بھائی بھائی کا دوست نہیں ہوگا, رشتوں میں دراریں پڑ جائیں گی, محبتیں ختم ہو جائیں گی, خون سفید ہو جائیں گے, ساری چیزیں ہیں. اس کے بعد دوسری حدیث میں عزیزان محترم تمام علامتیں ظاہر ہو چکی ہیں کہ عراق میں سالی مجاہد صفات شاہ شاہ ہوا حکمراں ہوگا جو کافی عرصے تک حکومت کرے گا, مومنین کا قتل عام کرے گا, لیکن اس کا بھی خاتمہ شر کے اوپر ہوگا, وہ واصل جہنم ہوگا. اس کے بعد یہ حکومت آئے گی جو زیادہ مضبوط حکومت نہیں ہوگی, کمزور حکومت ہوگی لیکن کوئی بھی وہ چلے گی. مگر سفیانی جب ظاہر ہوگا تو اس حکومت کو مٹانے کے لیے حملہ کرے گا, حملہ کرے گا ادھر سے یعنی خراسان سے اس کی مدد کے لیے فوجیں آئیں گی اور ان فوجوں کو کوئی روک نہ سکے گا. یہ میں احادیث کے وکیل بیان کر رہا ہوں, اپنی طرف کچھ نہیں کہہ رہا نکل. تو یہ سب ہوگا لیکن اسی دوران پیغمبر اسلام نے تیسری حدیث میں فرمایا ہے کہ ایک مقام قرطیسیہ, میں دیکھ رہا ہوں کہ وہاں سے خزانہ نکلنا ہے, مسلمانوں اس خزانے کی طرف نہ جانا. یہ ترکی عراق اور شام کے بیچ میں مقام قرطیسیہ, وہاں سے خزانہ نکل رہا اور پوری دنیا سے لوٹنے کے چکر میں ہیں. اے میرے ماننے والوں, اے میری امت کے لوگوں, تم ادھر نہ جانا, جو جائے گا ہلاک ہو جائے گا. لیکن مسلمان نہیں مانیں گے, وہ زبردست جنگ ہوگی. 170,000 کی تعداد بتائیے نبی پاک نے کہ وہ قتل کیے جائیں اور ان کی لاشیں دفنانے والا کوئی نہ ہوگا, صحرائی جانور اور چیل کبے ان کی میتوں کو کھائیں گے, مارنے والا بھی جہنم بھی ہوگا اور مرنے والے بھی جہنم بھی ہوگی. عزیزان گرامی یہ دیکھیں آپ, بس دوست و بات آپ کو میں تمام کر رہا ہوں. علامت بہت قریب آتی کہ بیان مجھے بہت کچھ کرنا تھا لیکن نہیں بیان کروں گا عزیزان محترم, کیونکہ یہ امام زمانے کی بات نہ ہوتی تو میں اتنا بھی نہیں کھینچتا, یہیں پہ تمام کر دیتا. لیکن عزیزان محترم بس یاد رکھے آپ کے جمعے کے دن اعلان ہوگا کہ امام نے ظہور کیا ہے, اور جمعے ہی کے دن امام آغاز جنگ کریں گے اور یہ جنگ ہوتی رہے گی, اور پھر دجال ظاہر ہوگا, دجال سے جنگ ہوتی رہے گی. اس کے بعد یہ جنگ جب اختتام پذیر ہوگی, عزیزان گرامی میں مسائل کا آ چکا ہوں, جب یہ جنگ اختتام پذیر ہوگی تو کیسے ہوگی؟ جمعے کا دن ہوگا, روزہ عاشور ہوگا, عصر کا وقت ہوگا. عزیزان محترم اور امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا لشکر فتح کرتا ہوا یہاں تک کہ کوفہ و شام اور کربلا کے درمیان جب لشکر پہنچے گا پوری دنیا پہ ہولڈ ہو جائے گا اور دجال مار دیا جائے گا اور سب کا دشمنوں کا خاتمہ ہو جائے گا. اس کا وقت ہوگا, اس وقت ہمارا اور آپ کا امام, ہمارا اور آپ کا امام جب یہ جنگ اختتام پذیر ہوگی, عزادارو امام فرمائیں گے عاشور کا دن, جمعے کا دن. اندازہ لگائیں اور اتفاق سے جس دن عاشورہ ہوا تھا اس دن بھی جمعہ تھا. امام زمانہ کہیں گے ممبر لگاؤ, ممبر لگایا جائے گا. امام ممبر پہ جائیں گے, ممبر پہ جانے کے بعد ایک مرتبہ کربلا کی طرف اشارہ کریں گے, ساری زمینیں پست ہو جائیں گی, سرزمین کربلا بلند ہو جائے گی عزیزان گرامی. اور اس کے بعد امام اللہ کی حمد و ثنا کریں گے, پیغمبر کی درود و سلام بھیجیں گے, اپنے اجداد کو درود و سلام بھیجنے کے بعد ایک مرتبہ مسائل کا سلسلہ شروع کریں گے, اور سلسلہ شروع کرنے کے بعد عزادار بس دل تھام کے سنیے. آج علی اکبر کی شہادت کا ذکر ہوگا, لیکن ایک بات میں بتا دوں آپ سے کہ کیا انداز میرے اور آپ کے مولا کا ہوگا کہ امام کہیں گے رخ کر کے کربلا کی طرف, روضۂ حسین کی طرف انگلی اٹھا کے کہیں گے کہ میرے جیسے بزرگوار, جو جنگ آپ نے عصر عاشور شروع کی تھی, آپ کے پوتے نے وہ جنگ جیت لی ہے, وہ جنگ جیت لی ہے. اس کے بعد رخ کریں گے ذریعہ حضرت عباس کی طرف کریں گے, امو اے محترم, اے میرے جیسے بزرگوار, جس دین کو بچانے کے لیے آپ نے بہادر دیے تھے وہ جنگ ہم جیت چکے ہیں. پھر ایک مرتبہ امام رخ کریں گے شام کی طرف, جناب زینب کے روزے کی طرف رخ کریں گے, روزہ سامنے آ جائے گا اور رو کے کہیں گے اے میری جدہ ماجدہ, جس دین کو بچانے کے لیے آپ نے چادر دی تھی, آئیے آ کے دیکھیے کہ آپ کے دشمنوں کا کیا انجام ہوا. عزادارو آج کی شب ہے جس میں جناب علی اصغر کے مسائل بیان کرنا ہے. ہائے ہائے کون علی اصغر کہ جب شب
پہ آشور آئی, یہی رات کی ارتجا نگرانی. آنکھیں بند کیجئے, کربلا چلیے, کربلا کا صحرا ہے, کربلا کا جنگل ہے, خاک پہ سب بیٹھے ہوئے ہیں. فاطمہ کے لال نے سب کو بلایا آخری امتحان لینے کے لیے. امام حسین علیہ السلام والسلام فرماتے ہیں, دیکھو تم سب جانتے ہو, تم سب جانتے ہو کہ یزید میرا دشمن ہے, اسے تم سے سروکار نہیں ہے, کسی سے سروکار نہیں ہے, لہذا میں کہتا ہوں میں اپنی بیعت تمہارے اوپر سے اٹھائے لیتا ہوں, جس کا دل چاہے چلا جائے. یہ کہہ کر امام نے انتظار کیا, کوئی نہیں اٹھا. امام نے چراغ کو گل کر دیا, اور چراغ کو گل کرنے کے بعد امام فرماتے ہیں, اگر روشنی میں جاتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے تو اندھیرے کے پردے میں چلے جاؤ, میں کوئی شکوہ تم سے نہیں کروں گا, یزید میرا دشمن ہے. لیکن کوئی نہیں اٹھا. تو آخر میں امام نے کیا فرمایا, زردارو روتے ہوئے حسین فرماتے ہیں کہ ہائے ہائے ہائے, اگر تمہیں تنہا جاتے ہوئے شرم آتی ہے تو میرے عباس کا ہاتھ پکڑ کے لے جاؤ, میرے علی اکبر کا ہاتھ پکڑ کے لے جاؤ, حبیب کا ہاتھ پکڑ کے لے جاؤ. ہائے ہائے, جب یہ سننا تھا ایک مرتبہ جلی کو گئے آ گیا, اٹھے اور کہا, آقا میرے باپ نے کیسی دن کے لیے پڑا ہے کہ میں ایسے امتحان میں آپ کو تنہا چھوڑ کر چلا جاؤں. اور پھر اصحاب اٹھے اور کہا, مولا اگر ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں اور لاش کو جلا دیا جائے, ہوا میں منتشر کر دیا جائے, اور یہ کام 70 مرتبہ کیا جائے تو خدا کی قسم مولا جان کو آپ پر ہی قربان کریں گے. چلا جلا تو سین دعا دیتے ہیں, اللہ تیرا شکر, تو وہ اصحاب دیے جو نانا کو نہ مل سکے, بابا کو نہ مل سکے, میرے بھیا حسن مشتبہ کو نہ مل سکے. اس کے بعد حسین خیام کا جائزہ لیتے ہیں. عزادارو فاطمہ کا لال خیام کا جائزہ لے رہا ہے, پہنچے امام حسین تو کیا منظر دیکھا, رباب کے خیمے کے باہر سے منظر دیکھا کہ رباب جھولا جھولا رہی ہیں, اور کبھی کبھی جھولا رو کر بچے کی نبضوں کو ٹٹولتی ہیں, رباب ٹٹولتی ہیں کہ علی اصغر زندہ ہے کہ نہیں ہے. علی اصغر کی ایک سانس آتی ہے, زندانی گرامی ہائے ہائے, پیاس کے مارو کا غلب ہے علی اصغر, ماں کا دودھ خود ہو چکا ہے. زدارو کتنا سخت مرحلہ ہے. امام حسین نے یہ منظر دیکھا, سر کو جھکایا, رونے لگے, اور امام نے محسوس کیا کہ کوئی پیچھے پیچھے آ رہا ہے. امام نے کہا کون؟ ہائے ہائے, آنے والے نے کہا میں ہلال ہوں. کہا کیا بات ہے, تم پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ کہا ہم نے طے کیا ہے کہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے, ہم لوگ دور سے آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ کوئی حملہ نہ کر سکے. امام نے کہا جب تم آئے ہو تو آؤ میرے ساتھ ساتھ چلو. امام ایک نشیب کے پاس لے کر گئے. کہا امام نے کہا اس جگہ کو پہچانتے ہو؟ ہلال نے کہا کہ مولا نہیں. کہا یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہارا مولا 3 دن کا بھوکا پیاسا کل عصر عاشور شہید کیا جائے گا. اللہ اللہ یہ جملہ سنا ہلال نے, اور ایک مرتبہ روتے ہوئے گھر دیکھا ادھر دیکھا. کہا کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا مولا دیکھ تو رہا ہوں مگر کچھ نظر نہیں آ رہا. کہا پھر کیوں پریشان ہو؟ کہا میں نے دیکھا سنا ہے کہ بی بی کہہ رہی ہے اے میرے لال حسین کیا اسی دن کے لیے پالا تھا چکیاں پیس پیس کر کہ تو 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا میں شہید کر دیا جائے. اللہ اللہ, امام نے کہا تمہیں نہیں معلوم ہے یہ میری دکھی والی ماں فاطمہ زہرا ہے. عزادارو روز عاشور آ گیا, ایک ایک ساتھی درجے شہادت پہ فائز ہو رہا ہے, غضب ہو گیا اللہ نے محترم. امام ایک بلندی پہ آئے, امام نے فرمایا ہر بن ناصرین ینصرونا, ہے کوئی ایسا جو میری مدد کرے؟ کٹی ہوئی گردنوں سے آواز آئی لبیک لبیک ابن رسول اللہ, حاضر ہیں حسین حاضر ہیں, مگر کیا کریں موت نے مجبور کر دیا. حسین پلٹ کے آئے, رباب کے خیمے سے رونے کی آواز آ رہی ہے. زینب کو پکارا, اے زینب کیا معاملہ ہے؟ علی اصغر تو خیریت سے ہے. کہا مولا آپ نے ادھر آواز استغاثہ بلند کی اور ادھر علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرا دیا اور خاموش نہیں ہو رہا ہے. امام نے روتے ہوئے کہا رباب لاؤ علی اصغر کو مجھے دے دو, میں علی اصغر کو لے کر چلتا ہوں. اللہ اللہ, گود میں لیا, ابا کا دامن ڈھکا. امام آئے میدان میں, آنے کے بعد ابا کا دامن ہٹا کے کہا اے فوج جفاکار, اگر تیرے نزدیک
हुसैन गुनाहगार है तो ये बच्चा तो गुनाहगार नहीं है। तीन दिन का प्यासा है, माँ का दूध खुश्क हो चुका है, अगर कोई साहिब औलाद हो तो आके पानी पिला दो। हाय हाय कोई असर नहीं हुआ। हुसैन ने गुंजन हमको जमीन पे लिटा दिया और लिटाने के बाद आवाज दी, अगर तुम ये समझते हो कि महान फातिमा का लाल पानी पी लेगा तो आओ तुम में से कोई आकर पिला दे। लेकिन फिर भी असर नहीं हुआ। हुसैन ने दोबारा अली अकबर को गोद में लिया और गोद में लेने के बाद कहा, मेरे लाल तुम भी हुज्जत खुदा के बेटे हो, हुज्जत को तमाम कर दो। अब अली अकबर ने सूखी जबान को होठों में फेरा, जबान का फेर न था कि लश्कर मुनकलिब हो गया, रोने की आवाज आने लगी। पिसर साध्य का हुलमुला हुसैन के कलाम को कता कर दे, कमान कर की पहला तीर नाकाम, दूसरा तीर नाकाम, तीसरा चिल्ला कमान में जोड़ रहा था कि पिसर साहब ने कहा, कोई मुझसे पूछता कि लश्कर में सबसे अलग तीरंदाज कौन है तो मैं तेरा नाम लेता। तुझे क्या हो गया है कि हुसैन के कलाम को कता नहीं कर सकता, ये सुनना था। गुरमुला ने क्या कहा है, कहता है वाय हो तेरे ऊपर, तुमने किस काम के लिए मामूर किया है, जब मैं तीर से निशाना लेता हूँ तो पैगंबर अरबी आ जाते हैं, ये अली असगर की गर्दन नहीं है, कभी अली मुर्तजा आ जाते हैं, ये अली असगर की गर्दन नहीं है, ये हमारी गर्दन है। अजरुकुमल्ला कमान कर की तीर चला, जनाबे अली असगर बाप के हाथों में मुनकलिब हो गए। खुदा आपको किसी धम में न रुलाए, हर सिवाय हमें अहले बैत के अदादार हो। कयामत बर्पा हो गई, शबे आशूर है, एक करबला में इस बार एक हंगामा है, चारों तरफ से मातम की सजाएं आ रही है करबला में। अजीजाए मोहतरम आगे बंद करके करबला चलिए। हुसैन के हाथों में बच्चा मुनकलिब हुआ, हुसैन ने तीर को निकाला, खून को चुल्लू में लिया, चाहते हैं कि आसमान की जानिब फेंके, आसमान से निदा आई, अगर एक कतरा भी मेरी तरफ आ गया तो फिर कयामत तक बारिश न होगी। हुसैन ने जमीन की तरफ फेंकना चाहा, जमीन ने कहा एक कतरा भी तूने ना हाथ मेरे ऊपर गिरा तो जमीन तक कयामत तक दाना पैदा नहीं होगा। हुसैन ने रोते हुए चेहरे पे खून मला और ये कह के खून मला, इनकार आसमान को है राजी जमीन नहीं, अरे असगर तुम्हारे खून का ठिकाना कहीं नहीं। हुसैन ने हवा का दामन ढका, अब लेके चले खेमे की तरह, हिम्मत नहीं है कि कैसे रबाब को खबर दे। सात मरतबा आगे बढ़े और पीछे हटे, फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़्क बेकज़ाई व तस्लीमन लिअम्रे, अल्लाह अल्लाह आखिर में आवाज दी रबाब बच्चे को ले जा। बच्चे से पहले सकीना दौड़ के आ गई, बाबा आप अली असगर को पानी पिला लाए और मैं प्यासी रह गई। हुसैन क्या जवाब दे, अबा का दामन हटाया और रबाब भी आ गई, सकीना ने पट गई, अरे मेरे भैया मुझे अकेला فعلم الذين ظلموا أيام قلبي ينقلبون إنا لله Yeah.